बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। मरीद के सनामनिगार की रिपोर्ट के मुताबिक बस में ज़िक्र मदहत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए तमाम जामिया मुस्तफ़ाई में हज़रत अली करमुल्लाह वजह की विलादत बासादत के सिलसिला में जश्न अलैहिस्सलाम मनाया गया। मेज़बानी के फ़राइज़ मुमताज़ सना खान अहमद अली दानिश ने अदा किए, जबकि मुमताज़ सनतकार मजहबी और रूहानी समाजी शख्सियत पीर सैयद ज़ाहिर शाह गिलानी, मौलाना पीर सैयद सईदुल हसन शहराज़ी ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। तकरीब में मौला अली अलैहिस्सलाम की विलादत की खुशी का केक काटा गया, जबकि उलमा मशाइख ने बड़ी अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए हज़रत अली करमुल्लाह वजह के फ़ज़ाइल बयान किए। इस मौके पर अहमद अली दानिश ने कलाम अली अलैहिस्सलाम पढ़कर हाज़रीन को झूमने पर मजबूर कर दिया। तकरीब के आखिर में लंगर का वसी इंतजाम किया गया। खबर शामिल करते हैं मानावाला से। राना तारिक रफीक की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस ने दौरान सर्च ऑपरेशन मोहल्ला सईद नगर में जाली अद्वियात बनाने वाली फैक्ट्री चालू हालत में पकड़ ली। DSP खालिद तारर, SHO थाना सफदराबाद स्पेशल ब्रांच सिक्योरिटी ब्रांच और पुलिस के भाई नफरी के हमरा असमवद हमजा ओट के घर से जाली शरबत बनाने वाली फैक्ट्री पकड़ ली। शेखुपुरा से खबर शामिल कहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिटी सदर मियां अफजाल हैदर ने कहा है कि बानी PTI को अलकादिर ट्रस्ट केस में सजा सुनाया जाना कानून के वासिया नफी है। अदलिया का दिया गया ये फैसला अवामी मंगों को कुचलने और पाकिस्तान को सियासी बहरान के दलदल में धकेलने के मुतरादिफ है। आला अदलिया को फौरी नोटिस लेते हुए इस फैसले का कलअदम करार देना होगा ताकि कौम का अदलिया पर इत्मीनान बहाल हो सके। एहतसाब के नाम पर मुल्क में सियासी खेल खेला जा रहा है। इक़्तिदार और ज़ाती मफादात के असूल के लिए हर चीज़ को दाव पर लगाया जा रहा है। बैरूनी कर्जों का बड़ा हिस्सा हुक्मरानों के प्रोटोकॉल पर खर्च हो रहा है और करप्शन का बाजार बदस्तूर गर्म है। महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। ब्यूरो चीफ हाफिजाबाद मखदूम अजीजुर रहमान हाफिजाबाद रसूलपुर तारड़ में मर्सी कोर के तरफ फ्री चेस्ट मेडिकल कैंप का इनेकाद। तफसीलात के मुताबिक मर्सी कोर की तरफ से फ्री चेस्ट मेडिकल कैंप का इनेकाद हुआ, जिसमें TB की तशखीस के लिए चेस्ट डिजिटल एक्सरे और बलगम जीन्स एक्सपर्ट के टेस्ट भी फ्री किए गए, जिसमें किसी तादाद में मरीजों का मुफ्त मुआयना किया गया। कैंप में मर्सी कोर की जिले टीम DFC खुर्रम शहजाद, DFS आमिर उबैद के साथ डॉक्टर अब्दुल मोईद ने मरीजों का मुआयना किया। बच्चे, बूढ़े, औरतों और नौजवान भी शामिल थे। ये कैंप जलालपुर भटिया के नवाही गांव रसूलपुर तारड़ में आफ्ताब अहमद जाफरी एडवोकेट आरत पर लगाया गया। वज़ीर आला पंजाब का विजन कवानीन की पासदारी हम सब की जिम्मेदारी। मुल्तान समेत पंजाब के तमाम शहरों में लाइसेंस की अफातियत समेत कवानीन की पासदारी मुहिम जारी है। इन ख्यालात का इज़हार चीफ ट्रैफिक ऑफिसर मुल्तान सरदार मुआरहन खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने मजीद कहा है कि एडिशनल IG ट्रैफिक पंजाब मिर्जा फरहान बेग की ज़ेर निगरानी ट्रैफिक पुलिस पंजाब सूबा भर में ट्रैफिक कवानीन की पासदारी और महफूज पंजाब के लिए कोशिश है और शाहराहों पर ट्रैफिक पुलिस की जानिब से हेलमेट, सीट बेल्ट की पासदारी और लाइसेंस की हिफाजत के हवाले से खुसूसी चेकिंग जारी है। इस खुसूसी मुहिम का मकसद मुल्तान, शुजाबाद, दीगर शहरों को ट्रैफिक हादसात से महफूज बनाना है। खबर शामिल कहते हैं शेखुपुरा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन पंजाब असम्बली सरदार सरफराज अहमद डोगर ने कहा है कि करप्ट टोले को इक़्तिदार पर मुसल्लत नहीं रहने दिया जाएगा। जरदारी और शरीफ खानदान ने मुल्क में सियासी मौशी अबहाम पैदा किया। मुआशरत की तबाही भी दोनों खानदानों की अकरबा परवरी, करप्शन और लूट खसूट का नतीजा है। हम कब तक अगयार के आगे कशकोल लिए अपनी मदद के लिए आहो बका करते रहेंगे। एदाद शुमार से वाजिया हो रहा है कि आने वाला दिनों में गुर्बत मजीद बढ़ेगी और अवाम की कमर टैक्सों के बोझ से मजीद तोड़ी जाएगी, मगर PTI ये नौबत नहीं आने देगी और नाअहली करप्ट टोले को इक़्तिदार के वानों से निकाल बाहर करेगी। पार्टी की जारी जदोजहद अपनी मरहले में दाखिल हो चुकी है। रनाला खुर्द रनाला बाईपास पर ट्रॉलर की मोटरसाइकिल को टक्कर, खातून समेत 2 अफराद जाँ बहक हो गए। तनवीर चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक रनाला खुर्द कौमी शाहराह रनाला बाईपास शेरगढ़ रोड के करीब ट्रॉलर ने मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी। हादसा इस वक्त पेश आया जब अचानक रोड पर आई मोटरसाइकिल सवार को बचाते हुए ट्रॉलर दूसरे मोटरसाइकिल पर चढ़ गया। इत्तला मिलने पर मोटर बाइक सर्विस और एम्बुलेंस फौरी जाए हादसा पर पहुंच गई। हादसे में मोटरसाइकिल पर सवार एक खातून और मर्द हेड इंजरी की वजह से मौके पर जाँ बहक हो गए। नाशों और जख्मी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जाँ बहक होने वाली खातून की शिनाख्त जमीला बीबी और उमर के नाम से हुई है, जबकि एक शदीद जख्मी शख्स का नाम इश्तियाक बताया गया है। खबर शामिल कहते हैं शेखुपुरा से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जिले रहनुमा मियां मुनव्वर इकबाल ने कहा है कि नून लीग की हुकूमती कारकर्दगी ने मुखालिफिन की साजिशों पर पानी फेर दिया। पार्टी का बुनियादी एजेंडा अवाम की खिदमत और मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन करना है। मियां नवाज शरीफ के विजन की तकमील के तहत वजीर आजम मियां शहबाज शरीफ की क़यादत में अवामी खुशहाली यकीनी बनाई जा रही है। पाकिस्तान में तवानाई और शाहराहों के मेगा मनसूबे, यूनिवर्सिटियों, सेहत के इदारों का क़याम, सेहत कार्ड का इजरा, मेट्रो बस, ऑरेंज ट्रेन की तकमील समेत दीगर मिसाली अवामी खदमात नून लीग की क़यादत का एजाज़ है और खिदमत के इस सफ़र को अब आगे बढ़ाया जा रहा है। नवाज
نواز لیگ انتقامی سیاست پر یقین نہیں رکھتی۔ بانی پی ٹی آئی اپنے سرکردہ جرائم کی سزا بھگت رہے ہیں، سیاست میں شرانگیزی کی کوئی گنجائش نہیں۔ شیخ پورہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے رہنما مولوی محمد آصف نے کہا ہے کہ پاکستان کو حقیقی اسلامی فلاحی ریاست بنانا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ نظام شریعت نافذ ہوگا تو بدامنی اور جرائم کا خاتمہ ہونے سمیت سماجی معاشرتی بہتری ممکن ہوگی۔ ہمیں ایک خوشحال اور مہذب قوم کے طور پر اپنا تشخص منوانا ہے تو اسلامی تعلیمات کی طرف لوٹنا ہوگا۔ پاکستان بنانے کا مقصد نظام عدل کا قیام، قرآن و سنت کی تعلیمات کی ترویج، انسانی حقوق کا تحفظ اور قرآن و سنت کی تعلیمات کا فروغ ہے، جس کے لیے تمام سیاسی مذہبی جماعتوں کو متحد ہو کر کردار ادا کرنا ہوگا۔ تمام سیاسی جماعتیں مل کر میثاق پاکستان کریں۔ پاکستان لا الہ الا اللہ کے نام پر قائم ہوا، جس کا منشور 1350 سال پہلے طے ہو چکا ہے، جو ریاستی استحکام اور عوامی خوشحالی کا ضامن ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے پاکستان تحریک انصاف اوورسیز پاکستانی ونگ جاپان کے رہنما چودھری امتیاز عالم نے کہا ہے کہ موجودہ حکومت ملک کو سیاسی معاشی استحکام نہیں دے سکتی۔ ان کی ترجیحات میں ملکی مفادات کی تکمیل شامل نہیں۔ نااہل حکمران ڈنگ ٹپا پالیسی پر گامزن ہیں۔ ان کے پاس ملکی ترقی اور عوامی خوشحالی کوئی مربوط پلان نہیں۔ ان کی ساری توجہ اقتدار کی گرتی دیوار کو سہارا دینے پر مرکوز ہے اور یہ اپنی شہ خرچیوں کی خاطر قومی دولت دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہے ہیں۔ کرپٹ حکمران ٹولے کو مزید برداشت کیا گیا تو یہ ملک کے لیے ناقابل تلافی نقصان کا باعث بنیں گے۔ پاکستان کے زخم منمل کرنے کی ضرورت ہے۔ عوام چاہتے ہیں کہ ان کے مسائل حل کیے جائیں، اس لیے باصلاحیت باکردار قیادت کا برسر اقتدار آنا ضروری ہے۔ پی ٹی آئی ملک کی واحد سیاسی جماعت ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلع رہنما سابق یو سی چیئرمین ملک عمران رحمت ڈوگر نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کی قیادت سے خیر کی توقع نہیں رکھی جا سکتی۔ یہ اپنے سیاسی مفادات کے لالچ میں اندھے ہو چکے ہیں، انہیں ریاستی عوامی مفادات دکھائی نہیں دے رہے۔ حکومت نے تحریک انصاف سے مذاکرات کا آغاز کر کے جمہوری عمل کے تحت سیاسی تنازعات حل کرنے کی بھرپور کوشش کی تاکہ ملک میں سیاسی استحکام کے ذریعے معیشت کو مزید مستحکم کیا جا سکے، مگر پی ٹی آئی مذاکرات کی تکمیل کے لیے سنجیدہ نہیں ہے۔ اپنے کرپٹ لیڈر کی سزائیں معاف کروانا اور اسے دوبارہ قومی سیاست میں لانا چاہتے ہیں، مگر حکومت قانون کی بالادستی پر کوئی آنچ نہیں آنے دے گی۔ بانی پی ٹی آئی کو عدالت کی طرف سے ملنے والی سزاؤں پر عمل درآمد کروایا جائے گا اور مذاکرات کی آڑ میں کوئی ایسی شرط تسلیم نہیں کی جائے گی جو ملکی دولت لوٹنے والوں کی حوصلہ افزائی کا ذریعہ بنے۔ انتشار برپا کرنا تحریک انصاف کی پرانی روش ہے، جسے یہ ترک کرنے کو تیار نہیں، ملک کو میدان جنگ بنانا چاہتے ہیں۔ خانقاہ ڈوگرہ سے ہمارے نمائندہ ملک شاہ محمد چشتی کی رپورٹ کے مطابق سابق ایم پی اے چودھری طارق محمود باجوہ کے اپنے سابق حلقہ ان بازار میں شیراز شاپنگ مال پر آمد، مرکزی انجمن تاجران نے پرتپاک استقبال۔ سابق چیئرمین چودھری عمران اشرف چدر بھی ان کے ہمراہ تھے۔ تاجروں نے ان کے سابق حلقہ میں ریکارڈ ترقیاتی کاموں کو سراہا۔ سابق ایم پی اے اور ہر دل عزیز شخصیت کے مالک چودھری طارق محمود باجوہ سابق چیئرمین چودھری عمران اشرف چدر کے ہمراہ اچانک اپنے سابق حلقہ کے دیرینہ ساتھیوں سے ملاقات کے لیے مین بازار پہنچے، جہاں مرکزی انجمن تاجران کے عہدیداران نے ان کا شاندار استقبال کرتے ہوئے خوشی کا اظہار کیا۔ نارنگ منڈی عثمان میر کھوکھر سے عمران خان کو جھوٹے اور بے بنیاد کیسوں پر سزا دی جائے گی۔ پوری قوم جانتی ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کا پروپیگنڈا ہے۔ تحریک انصاف کے تمام کارکن پر امید ہیں کہ بہت جلد وقت بدلے گا اور ہم عمران خان کی قیادت میں ایک مرتبہ پھر عوام کی عدالت میں سرخرو ہوں گے۔ ان خیالات کا اظہار پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما سردار ہاشم علی زمان، سٹی صدر سردار عبداللہ زرار مان اور سینئر نائب صدر سید ذیشان الحسن شاہ بخاری نے اپنے ایک مشترکہ بیان میں کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں نارنگ منڈی سے مسلم لیگی رہنما معروف قانون دان چودھری سعد عبداللہ سیول ایڈوکیٹ اور کاروباری شخصیت میاں آصف علی کے صحافی عثمان میر کھوکھر کے ہمراہ ینگ جرنلسٹ پریس کلب کے آفس آمد۔ نارنگ منڈی کے موجودہ صورتحال پر گفتگو۔ معروف قانون دان چودھری سعد عبداللہ سیول ایڈوکیٹ کاروباری شخصیت میاں آصف علی اور صحافی عثمان میر کھوکھر کے ہمراہ ینگ جرنلسٹ پریس کلب نارنگ آفس آمد کے موقع پر چیئرمین ینگ جرنلسٹ پریس کلب نارنگ محمد نصیر ملک، وائس چیئرمین محمد یاسین بٹی، چیف آرگنائزر زبیر احمد بٹی، صدر عمران افضل دگر، سینئر نائب صدر سید اعجاز حیدر زیدی، جنرل سیکرٹری سپریم کونسل ملک محمد فیصل اور میاں علی رضا اسسٹنٹ ڈائریکٹر نے دوستوں کے ہمراہ استقبال کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے ڈویژنل بیورو چیف محمد رمضان کھوکھر کی رپورٹ کے مطابق وہاڑی فوک دھن آگاہی واک ایڈیشنل آئی جی ٹریفک پولیس پنجاب مرزا فاران بے کے احکامات کی روشنی میں ڈسٹرکٹ پولیس وہاڑی منصور امان کی ہدایت کے مطابق ڈی ایس پی ٹریفک عامر جمیل کی جانب سے دھند فوک سے بچاؤ کے لیے خصوصی آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا، جس کا مقصد عوام الناس کو فوک دھند کے ممکنہ نقصانات سے آگاہ کرنا اور ان سے بچاؤ کے لیے حفاظتی اقدامات اختیار کرنے کی ترغیب دینا تھا۔ شرکا کو دھند فوک سے بچانے کے لیے ٹریفک پولیس وہاڑی کے ممکن اقدامات کے بارے میں بتایا، جس میں ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر عامر جمیل شاہ، انسپیکٹر ہیڈ کوارٹر
غضنفر عباس، خرم افتخار ASI محمد منور، ASI محمد طلحہ، ظفر اقبال بھٹی ٹریفک کے اسسٹنٹ نے خصوصی شرکت کی۔ پرائیویٹ نرسنگ کالجز فیڈریشن کی جانب سے لاہور پریس کلب کے صدر کے اعزاز میں پروکار دورانی کا انعقاد۔ لاہور پریس کلب کے 13ویں مرتبہ منتخب ہونے والے صدر محترم ارشد انصاری صاحب کے اعزاز میں ایک پروکار دورانی کا انعقاد کیا گیا۔ یہ تقریب لاہور کے نجی ہوٹل میں منعقد ہوئی، جس میں فیڈریشن کے تمام عہدیداروں، پرائیویٹ نرسنگ کالجز کے مالکان اور پریس کلب کے معزز اراکین نے شرکت کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی لاہور پریس کلب کے صدر ارشد انصاری تھے، جبکہ نائب صدر سائمہ ارشد بڑائچ، سینئر نائب صدر افضل طالب شیخ، عمران عبداللہ، محمد عمر، امجد عثمانی، خالد منہاس اور دیگر پریس کلب کے اراکین بھی شریک ہوئے۔ پرائیویٹ نرسنگ کالجز فیڈریشن کے پیٹرن چیف محمود صادق، صدر عدنان، جنرل سیکرٹری ڈاکٹر ثانیہ کھیڑا اور تمام ایگزیکٹو ممبران نے بھی اس تقریب میں بھرپور شرکت کی۔ رنالہ خورد سے خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے رنالہ خورد سے ہماری نمائندے تنویر چودھری کی رپورٹ کے مطابق مریم نواز کا ضلع اکاڑہ کو میڈیکل کالج دینا بہت بڑا اقدام ہے۔ مریم نواز نے میڈیکل کالج اور یونیورسٹی کے سامنے انڈر پاس دے کر اکاڑہ کے رہائشیوں کے دل جیت لیے ہیں۔ صدر مسلم لیگ نون ضلع اکاڑہ میاں منیر احمد نے جنرل سیکرٹری رنالہ پریس کلب سرفراز انجم سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ یونیورسٹی آف اکاڑہ جو کہ رنالہ خورد ایریا میں ہے، اس کے سامنے انڈر پاس کا نہ ہونا بہت بڑی بدقسمتی تھی، کیونکہ گزشتہ سال 2 طلبات اور ایک گارڈ ٹرین کے نیچے آ کر جاں بحق ہو گئے۔ بیورو چیف حافظ آباد مختوم عزیز الرحمان جلال پور بٹیا کے معروف عالم دین سینئر صحافی مختوم عزیز الرحمان کے ماموز زاد بھائی گورنمنٹ ہائی اسکول ٹاہلی گرایا کے سینئر استاد اور سماجی مذہبی شخصیت مختوم عبدالسبحان بارک اللہ عمرہ کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب روانہ ہو گئے۔ ایئرپورٹ پر عزیز وقارب اور دوست احباب نے انہیں رخصت کیا۔ روانگی سے قبل جلال پور بٹیا کے سماجی مذہبی حلقوں سے وابستہ شخصیات اور سینئر صحافی مختوم عزیز الرحمان نے مختوم عبدالسبحان بارک اللہ سے ملاقات کی اور انہیں عمرہ ادائیگی کے دوران خانہ کعبہ اور مسجد نبوی میں حاضری کے وقت خصوصی دعا کی درخواست کی، جس پر مختوم عبدالسبحان بارک اللہ نے عمرہ کے دوران دعاؤں میں شامل رکھنے کی یقین دہانی کرائی۔ اس موقع پر مختوم عبدالسبحان بارک اللہ کی طرف سے پرتکلف خانہ کعبہ اہتمام کیا گیا تھا۔